ہم اپنے آپ کو جن کا فقیر کہتے ہیں جہاں میں ان کو ہی پیران پیر کہتے ہیں نبی کے نور سے پر نور ان کا سینہ ہے اسی لیے انہیں روشن ضمیر کہتے ہیں دیدار ذوالجلال ہے پیران پیر کا اللہ کا ہاتھ ہاتھ ہے پیران پیر کا ہوتا ہے سالکوں کے لیے خضر راہ پر لیکن خضر مرید ہے پیران پیر کا لیکن خضر مرید ہے لیکن خضر مرید ہے دیکھے نہ سلطانی مجھے کیوں نگاہ رشک سے دیکھے نہ سلطانی مجھے لوگ کہتے ہیں غلام شاہ جیلانی مجھے لوگ کہتے ہیں غلام شاہ جیلانی مجھے میرا پیر سخی غوصل اعظم نا فیض کریں دا تھکے او دی ہر مشکل حل ہو جاوے ایک نظر جے دے وال تکے او دی ہر مشکل حل ہو جاوے ایک نظر جے دے وال تکے میرا او سنو گل من لا نل لاندے نے جن دنیا مارے تکے اے رفیق میرے غوث دے لڑ لگ جا لڑ لگیاں دی لج رکھے نظروں میں میری بس گیا نظروں میں میری بس گیا میں خانہ غوث کا عبدالقادر کا بغداد
کچھ ہے میرے پاس وہ جو کچھ ہے میرے پاس وہ نظرانہ غوث کا جو کچھ ہے میرے پاس وہ قسمت پہ ناز ہے دستگیر کا سایہ ہے میرے سر پہ میرے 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 دستگیر شاہِ بے نظیر کا ایسا کرم ہوا ہے شاہِ بے نظیر کا ایسا کرم ہوا ہے شاہِ بے نظیر کا قبل سماعت ہو توجہ جو مرشد والے ہیں جو میرے غوث والے ہیں وہ کہتے ہیں محتاج میں کسی کا محتاج میں کسی کا جہاں میں نہیں فنا محتاج میں کسی کا جہاں میں نہیں فنا محتاج میں کسی کا جہاں میں نہیں فنا کیوں مجھ پہ بڑا کرم ہے مجھ پہ بڑا کرم ہے میرے دستگیر کا مستان سہارا میرا دا میرا رکھ دے نظر ملنگا دے لجپال دوارا میرا دا مجھ پہ بڑا کرم ہے میرے دستگیر کا مجھ پہ بڑا